आ, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम लोगों का शरीक होने का। आज हमारी इशिस का मौजू है शादी ब्याह के गीत। आज हमारे प्रोग्राम की सदारत सूफिया जमी साहिबा कर रही हैं, और जिस तरतीब से लोग हमारे साथ शरीक हुए हैं उसी तरतीब से मैं उन्हें दावत खिताब भी दूंगा। साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। अम, आज का मौजू है शादी ब्याह के गीत और उर्दू अदब में इनकी रिवायत। शादी ब्याह के गीत बड़े सगीर की एक बहुत कदीम सकाफती और लोक रिवायत का। आपको आवाज आ रही? जी जी, आ रही आ रही। आप लोगों को आवाज आ रही है मेरी? इन गीतों की तारीख बाकायदा उर्दू जुबान की तश्कील से भी पुरानी है। इब्तिदा में ये गीत तहरीर का नहीं थे, बल्कि लोक अदब से ताल्लुक रखते थे और नस्ल दर नस्ल ज़बानी रिवायत के जरिए मुंतकिल होते रहे। खुसूसन ख़वातीन ने शादी ब्याह के गीतों की इस रिवायत को जिंदा रखने में बहुत अहम किरदार अदा किया। शादी के मुख्तलिफ मराहिल और रसूमात के लिए अलग अलग गीत गाए जाते थे। मसलन मंगनी, ढोलकी, मेहंदी, सेहरा, बारात और रुखसती के गीत। मुख्तलिफ इलाकों में इन गीतों की जुबान और अंदाज भी मुख्तलिफ था, और इन पर पंजाबी, गुर्जरी और दूसरी इलाकाई जुबानों के असरात नजर आते हैं। हिंदुई क्या थी? उर्दू की इब्तदाई तारीख का जिक्र करते हुए हिंदुई का नाम बहुत अहम है। कुरून वस्ता में शुमाली हिंदुस्तान में बोली जाने वाली मुकामी जुबानों और बोलियों के लिए मुख्तलिफ अदवार में हिंदुई या हिंदवी जैसी इस्लाहात इस्तेमाल होती थी। इस दौर में फारसी इल्मी, अदबी और दरबारी जुबान की हैसियत रखती थी, जबकि आम लोगों के दरमियान मुख्तलिफ मुकामी जुबानें और बोलियां राइज थीं। इन्हीं लिसानी रवायतों के इम्तजाज और इर्तका ने आगे चलकर हिंदुस्तानी रेख्ता और फिर जदीद उर्दू और हिंदी की तश्कील में अहम किरदार अदा किया। इस इर्तिका को बहुत सादा अंदाज में यूं समझा जा सकता है कि हिंदुई और शुमाली हिंदुस्तानी की मुकामी बोलियां, उसके बाद हिंदुस्तानी रेख्ता और उसके बाद जदीद उर्दू और हिंदी। अलबत्ता ये याद रखना जरूरी है कि जुबान का इर्तिका इतना सीधा नहीं। इसमें खड़ी बोली, बुर्ज, ऊदी, पंजाबी और इलाकाई जुबानों और बोलियों का भी नुमाया हिस्सा था। अमीर खुसरो और हिंदुई रिवायत। इस सिलसिले में सबसे अहम इब्तिदाई अदबी शख्सियात में अमीर खुसरो का नाम आता है। अमीर खुसरो 1253 में पैदा हुए और 1325 में वफात पाई। यहाँ 1253 से मुराद ईस्वी नहीं, एडी या सीई है, कबीले मसीह नहीं। इस तरह अमीर खुसरो आज से तकरीबन 770 साल पहले के शायर थे। अमीर खुसरो बुनियादी तौर पर फारसी के अजीम शायर और अदीब थे, लेकिन उनका नाम हिंदुई शायरी, अवामी गीत, मौसीकी और दोहों की रिवायत से भी वाबस्ता है। उनसे मंसूब कई गीत बाद के जमानों में अवामी और शादी ब्याह की तकरीबात में भी गाए जाते रहे। ताहम ये इल्मी एहतियात जरूरी है कि सदियों से अमीर खुसरो के नाम से मंसूब हर अवामी गीत को यकीनी तौर पर इन्हीं की तस्नीफ करार नहीं दिया जा सकता, क्योंकि बहुत शुक्रिया। लोक अदब जुबानी तौर पर नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता रहा और इस दौरान इसमें तब्दीलियां भी आती रहीं। शादी ब्याह के गीत बुनियादी तौर पर लोक अदब हैं। शादी ब्याह के बहुत से कदीम गीतों के किसी एक शायर का नाम मालूम नहीं। यही लोक अदब की एक बुनियादी खुसूसियत है। एक गीत एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक पहुंचता है, लोग इसमें अल्फाज शामिल या तब्दील करते हैं और वक्त के साथ वो पूरी बरादरी की मुश्तरका सकाफती मीरास बन जाता है। इसीलिए शादी ब्याह के गीतों की तारीख बयान करते हुए ये कहना ज्यादा दुरुस्त है कि इनकी रिवायत किसी एक शायर या किसी एक जमाने से शुरू नहीं हुई, बल्कि ये बरसगीर की सदियों पुरानी समाजी और सकाफती जिंदगी से पैदा हुई। सेहरा, लोक रिवायत से बाकायदा शायरी तक। शादी ब्याह की रिवायत में सेहरा एक खास अहमियत रखता है। सेहरा सिर्फ अवामी गीत तक महदूद नहीं रहा, बल्कि उर्दू शायरी की एक बाकायदा सिन्फ की सूरत भी इख्तियार कर गया।
सेहरे में अमूमन दूल्हा दुल्हन और उनके खानदान के लिए खुशी, मुबारकबाद, दुआएं और नेक तमन्नाएं बयान की जाती हैं। बाद के ज़मानों में मारूफ उर्दू शुअरा ने भी सेहरे लिखे, जिससे शादी ब्याह की अवामी रिवायत बाकायदा अदबी शायरी से भी जुड़ गई। खुलासा ये है कि यूं हम कह सकते हैं कि शादी ब्याह के गीत उर्दू अदब की सिर्फ एक सिंफ नहीं बल्कि बरसगीर की वसी तर लोक सकाफत का हिस्सा हैं। इनकी जड़ें जदीद उर्दू से भी पहले की मुकामी लिसानी और सकाफती रिवायतों से मौजूद हैं। हिंदुई और दूसरी मुकामी जुबानों और बोलियों से ये रिवायत गुजरती हुई हिंदुस्तानी और उर्दू तहजीब का हिस्सा बनी। अमीर खुसरो जैसे शायर इस इब्तदाई हिंदुई और अवामी अदबी रवायत के अहम तरीन नामों में शुमार होते हैं। बाद में सेहरा और शादी से मुतालिक दूसरी शायरी बाकायदा उर्दू अदब का हिस्सा बन गई। सबसे खूबसूरत बात शायद ये है कि शादी ब्याह के ये गीत सिर्फ अदब नहीं थे, ये औरतों की इज्तिमाई याददाश्त, जज्बात और मुआशरती तजर्बे की आवाज भी थे। इनमें बेटी की रुखसती का, माँ की मोहब्बत, बहनों की शोखी, सहेलियों की छेड़छाड़, दूल्हा दुल्हन के लिए दुआएं और एक नए रिश्ते की खुशी, सब कुछ महफूज होता चला गया। नहीं, जी, हाज़रीन महफ़िल को आदाब। इरादा तो था कि कुछ वक्त ला के कुछ तैयारी कर लूँगा, लेकिन अभी शाज़िया बहन ने भी बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन दे दिया। मैंने भी लगभग उसी तरह की कुछ चीज़ें अपने जहन में सोची हुई थी, लेकिन कोई ऐसा मैं मज़मून मुरतब नहीं कर सका। मगर एक किताब ज़रूर है मेरे पास, जिसका नाम है उत्तर प्रदेश के लोकगीत। ये अतहर अली फारूकी ने लिखी है, और ये कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान नई दिल्ली ने शाया की थी। तो जब ये मौजू मैंने सुना तो मुझे ये था गुमान कि इसमें यकीनन कुछ ना कुछ इस मौजू से का मवाद मिल जाएगा। और इसमें बेशक इसी तरह की सारी चीज़ों के ऊपर बात की गई है कि जो देहाती रस्म व रवाज थे यूपी के ख़ास तौर पे, और जो मुख्तलिफ कहना चाहिए मौक़ों पे गाने गाए जाते थे या जो रस्में होती थी, उनके इर्द गिर्द जो गीत थे जो कि सदियों से चले आ रहे हैं, उनकी एक कंपाइलेशन है जिस हद तक ये कर सके। और जाहिर बात है, जैसा कि अभी इशारा भी हुआ कि इसमें सिर्फ उर्दू तक इसको महदूद नहीं रख सकते, यानी उर्दू की जो कदीम शक्ल आप कह सकें, इसमें भोज बोली की इन्होंने चीज़ें शामिल की हैं। इसमें ब्रज बोली है, खड़ी बोली है, रोहेल खंडी है और अवधी है। तो बहुत ही मुख्तलिफ तरह के गीत हैं। और हमने बचपन में, अब तो ये रिवाज कम से कम होता जा रहा है, अब तो आप लोगों को शायद इल्म होगा, अगर नहीं है तो मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे शादियों में आजकल आप डिस्क जॉकी को हायर कर सकते हैं। तो डिस्क जॉकी जो है वो ढोलक बजाती हैं, और बड़ी महारत से, कहना चाहिए, वो जो मेहंदी की खास तौर पे हमारे बचपन में खवातीन और घरेलू खवातीन गीत वीत गाती थी, आजकल डिस्क जॉकी वो गाने वाने सुनाती हैं आपको। लेकिन जाहिर बात है उसमें ये अवधि गीत नहीं होते, वो ज्यादातर बादशाह के गीत होते हैं आजकल। तो बहरहाल मुख्तसरन ये कि मैं कोई मजमून नहीं मुरतब कर सका, लेकिन मैंने कहा चलें आप लोगों को नमूने के तौर पे दो इसमें से टुकड़े सुना देता हूँ। इन्होंने तकरीबन 30 40 42 चीजें इसमें जमा की हैं, सिर्फ शादियानों में, जो सिर्फ शादी के गीतों के उसमें आती हैं, जुमरे में आती हैं। अच्छा, इसके अलावा, इससे हटकर भी जो देहाती रस्म रिवाज, और आई गेस पहले तो देहाती ही माहौल था, सभी लोगों का बैकग्राउंड एक जमाने में देहाती ही था, तो उससे भी जो बहुत सारी चीजें मुझे पता चली, मेरे इल्म में नहीं था, जो जिस तरह के मजाक होते थे, जिस तरह के सास ससुराल वालों को तंग किया जाता था, या मैके वालों को तंग किया जाता था, या बारातियों के साथ क्या सलूक होता था। यानी बहुत सारे गीत तो सिर्फ इस पे बने हुए हैं कि आप बारातियों को गालियां दे रहे हैं, और बाकायदा गालियां हैं। और उसमें सास ससुर का नाम लेके, फुप्पा फुप्पी का नाम लेके, जो जो उस तरह की, क्या कहते हैं, कहना चाहिए मजाक बर्दाश्त करने की इसमें हैरियत होती थी शायद, उनके खिलाफ या उनके लिए बाकायदा गीत हैं, जो कि बाज निहायत भोंडे किस्म के हैं, लेकिन सपोजिटली ये बहुत बहुत कॉमन थे। तो बहरहाल मैं आप लोगों को दो चीजें सुना देता हूँ। एक तो और ये दोनों चीजें थोड़ी सी निस्बतन आसान है समझने में, क्योंकि बहुत सारी चीजें तो इसमें ऐसी हैं जो कि बहुत ही ज्यादा, अगर खड़ी बोली के बोल हैं तो वो तो उसमें से आधे ज्यादा लफ्ज तो समझ भी नहीं आते, क्योंकि अक्सर वो लाम की जगह रे का इस्तेमाल करते हैं, या बहुत सारी चीजें, सारी बातें ओवर द इयर्स बदल गई हैं। तो बहरहाल पहला है ये कि
یہ یقیناً اپنا والدہ صاحبہ گا رہی ہیں. چلی ہے بارات میرے لال بننے کی، اماں لے بلیاں میرے لال بننے کی، دادی لے بلیاں میرے لال بننے کی، چلی ہے بارات میرے لال بننے کی. ہاتھی سجا ہے، ہودہ سجا ہے، بجی شہنائی اور گھوڑا کھڑا ہے، اور سجی ہے بارات میرے لال بننے کی. نانی لے بلیاں میرے لال بننے کی، چلی ہے بارات میرے لال بننے کی. اچھا، اس کے بعد جب داماد صاحب جو ہیں میرے خیال سے سسرال پہنچتے ہیں تو ایک اور گیت ہے. میرا بھولا داماد میرے آنگن آیا، میرا بھولا داماد باغوں میں آیا، باغی کے مالی کو سلام، میرا بھولا داماد میرے آنگن آیا، میرا بھولا داماد سڑکوں پہ آیا. راہگیروں کو سلام، میرا بھولا داماد میرے آنگن آیا، میرا بھولا داماد میری گلی میں آیا، محلے داروں کو سلام، میرا بھولا داماد میرے آنگن آیا، میرا بھولا داماد میرے آنگن آیا. ساسل کو سلام، میرا بھولا داماد میرے آنگن آیا، میرا بھولا داماد میرا کونے آیا. اپنی سرحد کو سلام، میرا بھولا داماد میرے آنگن آیا. تو بہرحال یہ بہت انٹرسٹنگ کتاب ہے. اگر بے تحاشا وقت ہو انسان کے پاس تو اس میں سے بہت کچھ میرے خیال سے ایکسٹریکٹ کر کے ایک مضمون تیار ہو سکتا ہے بہت دلچسپ. تو ابھی میں اپنی بات یہیں ختم کرتا ہوں، لیکن اور بس باقی لوگوں کے خیالات سننے کا متمنی ہوں. شکریہ بہت بہت. تو میں اب کچھ پیش کر دیتا ہوں. میں نے بھی کچھ مضمون لکھا تھا. جنوبی ایشیا میں شادی بیاہ کے گیتوں کی ایک نہایت قدیم اور بھرپور روایت موجود ہے. برِ صغیر کے تقریباً ہر خطے میں صدیوں سے شادی کی مختلف رسومات کے ساتھ مخصوص گیت گائے جاتے رہے ہیں. دلچسپ بات یہ ہے کہ اس روایت میں عموماً کوئی واضح مذہبی تخصیص بھی نظر نہیں آتی. یعنی یہ نہیں کہ ہندو کرتے ہیں اور مسلمان نہیں کرتے. خود شادی بیاہ کی ترکیبی اس تہذیبی امتزاج کی خوبصورت مثال ہے. شادی فارسی کا زبان کا لفظ ہے، جبکہ بیاہ ہندی الاصل ہے. حقیقت میں یہ ہمارے لوک گیت ہیں، جیسے ابھی سلمان بھی بتا رہے تھے، جو نسل در نسل زبانی روایت کے ذریعے منتقل ہوتے آئے ہیں. ان کی شاعری عموماً سیدھی سادی، عام فہم اور روزمرہ زندگی سے قریب ہوتی ہے، لیکن ان میں بلا کی نغمگی اور تاثیر پائی جاتی ہے. اکثر ٹیپ یا مصرے کی تکرار سے گیت میں ردھم اور موسیقیت پیدا کی جاتی ہے. ابھی جو دونوں مثالیں سلمان نے دی، جس میں دوسرے والے نے بتایا کہ میرا بھولا داماد میرے آنگن میں آیا، تو یہ ٹیپ کی ایک مصرع ہے جو کہ بار بار ریپیٹ کیا جاتا ہے. اسے ردھم آتا ہے، ایک موسیقیت ہوتی ہے. اور محفل میں شریک خواتین اسی ٹیپ کو اجتماعی طور پر دہراتی ہیں. ان گیتوں کے سر بھی آسان ہوتے ہیں اور انہیں گانے کے لیے گائکی میں مہارت درکار نہیں ہوتی. روایتی طور پر یہ گیت ڈھولک کی تھاپ پر گائے جاتے ہیں، اس لیے انہیں عام طور پر ڈھولک کے گیت بھی کہا جاتا ہے. بعض علاقوں میں ڈھولک کے ساتھ مٹکا یا دوسرے سادہ مقامی ساز بھی استعمال ہوتے ہیں. یہی شادی بیاہ کی کلاسیکی لوک گیتوں کی بنیادی صورت رہی. چند گانے والیاں، ڈھولک کی تھاپ، تالیاں اور اجتماعی گائکی. اس محفل میں کسی باقاعدہ آرکیسٹرا یا پیچیدہ سازوں کی ضرورت نہیں ہوتی تھی. وقت کے ساتھ شادی کی موسیقی صورت بھی بدلتی گئی. خصوصاً 1980 کی دہائی سے شادی کی تقریبات میں الیکٹرک آرگن، ڈرامز اور دوسرے جدید اور مغربی آلات موسیقی کا استعمال بڑھنے لگا. اسی کے ساتھ فلمی نغمے بھی روایتی شادی کے گیتوں کے ساتھ اور بعض وقت ان کی جگہ شامل ہوتے رہے. یوں آج شادی بیاہ کے گیتوں اور موسیقی کی مجموعی شکل پر فلم، ٹیلی ویژن، مقبول موسیقی اور مغربی تہذیبی اثرات پہلے کی نسبت کہیں زیادہ نمایاں نظر آتے ہیں، جیسے ابھی ذکر ہوا کہ ڈسک جاکیز کا. اس کے باوجود روایتی ڈھولک کے گیت مکمل طور پر ختم نہیں ہوئے. انہیں زندہ رکھنے اور نئی نسل تک منتقل کرنے میں گیتوں کی کتابوں یا کتابچوں کا، ریڈیو، ٹیلی ویژن اور فلموں نے بھی اہم کردار ادا کیا. کئی ایسے لوگ کئی ایسے لوک گیت جو کبھی صرف گھریلو محفلوں تک محدود تھے، ذرائع ابلاغ کے ذریعے وسیع پیمانے میں مقبول ہوئے اور مختلف علاقوں کی مشترکہ ثقافتی یادداشت کا حصہ بن گئے. یوں شادی بیاہ کے گیت محض تفریح یا موسیقی نہیں، بلکہ ہماری سماجی، تاریخی، خاندانی زندگی، خواتین کی زبانی روایات اور مشترکہ تہذیبی ورثے کا ایک اہم حصہ ہے. ان میں بدلتے ہوئے معاشرتی رویوں کی تاریخ بھی محفوظ ہے اور صدیوں پرانی لوک روایت کی بازگشت بھی. شادی بیاہ کے گیت صرف جنوبی ایشیا تک محدود نہیں، بلکہ دنیا کے بہت سی اقوام میں شادی کے موقع پر مخصوص گیت، اجتماعی گائکی، دعائیہ نغمے اور چھیڑ چھاڑ یا مزاح پر مبنی گیت ملتے ہیں. البتہ ان کی شکل، موقع اور سماجی کردار مختلف ہوتے ہیں. جنوبی ایشیا خصوصاً پاکستان، ہندوستان میں شادی کے گیت عموماً خواتین کی اجتماعی محفلوں،
مہندی، مائیوں، بارات اور رخصتی سے وابستہ رہے ہیں۔ ان میں جو مختلف قسمیں ہیں، ان میں سہاگ، گھوڑیاں، ٹپے، بولیاں، ودائی گیت، اور بھی جو ایک گالیاں بھی باقاعدہ اس میں ایک ہے، جو مجھے نہیں پتا ان کے اصناف کی کیا کیا شکلیں ہیں، یہ سب اس میں شامل ہیں۔ ان گیتوں میں محبت کے ساتھ مزاح، سسرال پر طنز، دولہا دلہن کی چھیڑ چھاڑ اور جدائی کا غم بھی شامل ہوتا ہے۔ دنیا کے دوسرے خطوں میں بھی اس طرح کی ملی جلی روایت پائی جاتی ہیں، جیسے عرب دنیا میں شادیوں پر زغارید، جو کہ ایک عورتوں کی جو ایک مخصوص آواز نکالتی ہیں عرب خواتین، دف کے ساتھ اجتماعی گیت اور دولہا دلہن کی تعریف میں نغمے رائج ہیں۔ ترکی میں بھی شادی سے پہلے ایک رسم ہوتی ہے جس میں دلہن کے اپنے والدین کے گھر سے جدائی کا جذبہ نمایاں ہوتا ہے، گانے گائے جاتے ہیں۔ یہ رسم ہماری مہندی کی رسم سے ملتی جلتی ہے۔ ایران، افغانستان اور وسطی ایشیا میں بھی شادی کے موقع پر خواتین کے مخصوص گیت، دف یا دوسرے سازوں کے ساتھ نغمے اور دلہن کو رخصتی سے متعلق لوک گیت موجود ہیں۔ افریقہ میں بڑا دلچسپ مجھے معلوم ہوا کہ ان میں شادی میں کئی ممالک میں ایک اجتماعی موسیقی کی تقریب ہوتی ہے، جس میں خاندان یا قبیلے کے افراد کال اینڈ رسپانس کے انداز میں گیت گاتے ہیں، یعنی ایک شخص مصرع فقرہ گاتا ہے اور باقی لوگ جواب دیتے ہیں۔ ان میں نئے جوڑے کو نصیحت، خاندانوں کی تعریف اور زرخیزی اور خوشحالی کی دعائیں شامل ہوتی ہیں۔ اسی طرح یہودی روایت میں بھی شادی کی مخصوص مذہبی اور لوک گیت ہیں۔ مشرقی یورپ، ایسٹرن یورپ میں اور بلقان میں، سربیا، بلغاریہ، یونان، یوکرین وغیرہ کی قدیم دیہی شادیوں میں دلہن کے گھر سے نکلنے، بال سنوارنے، لباس پہننے اور رخصتی تک ہر مرحلے کے لیے الگ لوک گیت ہوا کرتے تھے۔ بعض گیت خوشی کے بجائے انتہائی دردناک اور نوحہ نما بھی ہوتے تھے۔ یورپ کے قدیم عیسائی معاشرے میں بھی شادی کے لیے مخصوص گیت اور ایک ایپیتھیلیمیم ہے، میں نے نیا لفظ سیکھا، اس کے معنی ہے کہ شادی کے اعزاز میں نظم یا نغمہ جو لکھا ہے، یہ ایپیتھیلیمیم اس کو کہتے ہیں۔ یہ ایک روایت موجود ہے، یونانی اور رومی دور تک اس کے شواہد ملتے ہیں، جس طرح ہمارے یہاں صحرا لکھا جاتا ہے اسی کے قسم میں۔ چین کے بعض نسلی اور علاقائی روایت میں دلہن کے گھر چھوڑنے سے پہلے عورتیں شادی اور جدائی کے گیت گاتی تھیں۔ بعض علاقوں میں دلہن کا رسمی طور پر رونا اور روتے ہوئے گانا بھی شادی کی رسم کا حصہ رہا ہے۔ انڈونیشیا، ملیشیا، جنوبی مشرق ایشیا میں شادیوں کے موقع پر روایتی موسیقی، منظوم، مکالمے، دعائیا گیت اور بعض جگہ دولہا دلہن یا ان کے خاندانوں کے درمیان شعری جواب در جواب کی روایت ملتی ہے۔ تو آپ سب دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنی زیادہ مشترک ہے۔ ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ مختلف تہذیبوں کی شادی کے گیتوں میں چند موضوعات تقریباً مشترک نظر آتے ہیں: نئے جوڑے کے لیے دعا، دلہن کی جدائی، والدین کا دکھ، جنس و ازدواجی زندگی کے بارے میں رمز و مزاح، سسرال اور میکے کے درمیان چھیڑ چھاڑ، اور خاندان یا برادری کی اجتماعی شرکت۔ اس لحاظ سے جنوبی ایشیا کی شادیوں کے گیتوں کی روایت منفرد ضرور ہے، لیکن شادی کو گیت کے ذریعے اجتماعی طور پر منانے کا تصور تقریباً عالمگیر انسانی روایت معلوم ہوتا ہے۔ تو یہ کچھ میرا مضمون تھا۔ بہرحال تو میں اپنے موضوع کو اگر میں تھوڑا سا میں نے اس پہ لکھا ہے، تھوڑی سی تحقیق بھی کی ہے، تو میں آپ کو سنا دیتی ہوں۔ ہو سکتا ہے بیچ میں اپنے کامنٹس کو بھی شامل کروں۔ گیت اردو زبان میں ہندی زبان کی دین ہے، لہٰذا گیت کو خالص ہندوستانی صنف کہنا درست ہے، اور معرب و مفرس اردو توقع کا رویہ ان تمام یا کچھ اصناف سخن کے لیے زیادہ حوصلہ افزا نہیں ہے، جو کہ کیونکہ یہ خالص مقامی نہیں ہے، جیسے کہ گیت دوہا، کچھ اصناف ہیں گیت دوہا، 12 ماسا، 4 بیت وغیرہ۔ اسی لیے یہ سب اردو کی، جس کو میرا خیال ہے اردو کی سوتیلی اصناف سخن کہی جا سکتے ہیں، کیونکہ گیت کا لہجہ تانیسی ہے، لہٰذا اس میں جذبات کے براہ راست اظہار پر توجہ ہوتی ہے۔ اس میں نہ تو اردو کی مروجہ صنعتیں جیسے کہ تلمی، استعارہ، مستمرات النظیر، لف و نشر نہیں پائی جاتی، نہ ہی اس میں بڑے بڑے فلسفیانہ مسائل کا ذکر ہوتا ہے۔ یہ عورت کے جذبات کا انگھڑ اظہار ہے۔ اس میں وزن کی پابندی کبھی ہوتی ہے، کبھی نہیں ہوتی، لیکن اس کمی کو موسیقی کے ذریعے یا لے کے ذریعے پورا کیا جاتا ہے۔ گیت ہی کی ایک ذیلی صنف ڈھولک گیت ہے، اور جو کہ شادی بیاہ کے موقع پر گائے جاتے ہیں، اور اس میں بہت سارے اقسام ہیں، جیسے یہ کہ جب نکاح ہوتا ہے اور پھر پہلے منگنی ہوتی ہے، اور منگنی کے بعد پھر نکاح، اور نکاح کے بعد رخصتی۔ تو منگنی کے وقت بھی کچھ گیت گائے جاتے ہیں، اور منگنی کے بعد
ایک رسم ادا کی جاتی ہے، اس گانے کو کہتے ہیں، اس کے علاوہ ٹونا بھی کہتا ہے، ایسے کہا جاتا ہے ایسے گانوں کو، اور سہاگ گھوڑیاں بھی۔ میں اس کے کچھ تھوڑے سے آپ کو سنا دیتی ہوں کچھ حصے۔ لاڈلی بنوں کو کیسے میں سجاؤں گی، ہاتھوں پیروں میں مہندی رچاؤں گی، سوہا سالو جب ہی رنگ لائیو، بنوں کو پہناؤں گی، لاڑوں کو پہناؤں گی۔ سوہا کا مطلب ہے لال، اور سالو کا مطلب ہے لال کپڑا۔ بازو اس میں جن ان کے جو گیتوں میں جن زیورات کا ذکر ہوتا ہے، زیورات کا ذکر اس میں کثرت سے ہوتا ہے، جیسے بادو بند، کڑے، پہنچیاں، رونگے، ہر بندے، جوشن، اکون، جھومر، بچھوے، ٹیکا، جگنی، چوڑیاں وغیرہ وغیرہ، چمپا کے لیے آلسو۔ اچھا، اس کے بعد ناجوری ناچو ایک اور سنا دیتی ہوں میں، یہ بھی سہاگ گھوڑی ہے۔ ناجوری ناچو گھونگھٹ کھول، سہاگ میں تیرے سہاگ میں تیرے چندر بست ہے، لال لگے انمول، ناجوری راجو گھونگھٹ کھول۔ اس کے بعد ایک رسم جو دہلی میں کی جاتی تھی، کیونکہ اتفاق اس موضوع پہ میں ان سب چیزوں کو سنانے کے بعد بات کروں گی، اور وہ رسم کہلاتی تھی ساچک۔ بہت کم لوگ اس لفظ سے شاید واقف ہوں، یا کچھ لوگ ہوں شاید اس سے واقف، اور جس کی جگہ بعد میں مہندی اور دوسرے یا ڈھولکی نے لے لی، وہ بات ایک ہی ہے، آپ چاہے نام کچھ بھی دے دیں تقریب کو، وہ تقریب کچھ تو بہر ملاقات چاہیے کے نام پر ہے۔ بہرحال ساچک میں نوشا پیارے کی لاش دلاری بن رہی، موتیوں مانگ رہی، کہتے ہیں نیاری پیاری بن رہی، سمدھنے آئی ہیں ساچک کا چڑھاوا لے کر، دیے جاتی ہیں انگوٹھی کو، ہماری بن رہی۔ اچھا، شادیانے جب نکاح ہو جاتا تھا تو مردانے میں شادیانے بجائے جاتے تھے، اور مردانے میں بھی گیت گائے جاتے تھے، کیونکہ یہ بات میرے علم میں نہیں تھی۔ میرے خیال میں گیت ایک ایسی صنف سخن تھی جو کہ خالصتاً تانیسی صنف سخن ہے، اور شادی بیاہ کے گیت بھی اس میں کوئی استثناء نہیں رکھتے۔ تو لیکن یہ کہ بہرحال یہ بات میرے علم میں آئی کہ شادیانے میں جو گایا جاتا تھا، اور آپ ظاہر زبان کا فرق آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں، کہ شادیانہ اور مردانہ میں جو گایا جاتا تھا، دھوم شادی کی دھواں دھار مبارک ہووے، پیاری دلہن کو یہ دلدار مبارک ہووے، توتیاں گاویں چہک کر تیری محفل میں بنے، صحرا پھولوں کا زریدار مبارک ہووے۔ اور میرا شنک منک کرتا آیا ری بننا بڑی دوروں سے آیا، بنرا بڑی دوروں سے آیا، اپنے دادا ابا کا گھوڑا لایا ری، بڑی دوروں سے آیا بننا ری، اپنی اماں کا ڈولا لایا ری، بڑی دوروں سے آیا بننا ری۔ اس کے بعد یہ میں نے تھوڑی سی اس میں سے مثالیں جمع کی تھیں۔ اچھا، میں نے جب گیت اور شادی بیاہ کے گیتوں پہ جب میں نے تحقیق شروع کی، تو مجھے اندازہ ہوا کہ ریختہ پر تو کچھ موجود نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ریختہ پہ جتنی بھی چیزیں یا کتابیں کمپائل کی گئی ہیں، وہ علاقائی حوالے سے کمپائل کی گئی ہیں، یعنی حیدرآباد کے شادی بیاہ کے گیت اور فلاں جگہ کے، یہ ایک یا پوربی شادی بیاہ کے گیت، لیکن ایک عمومی جو تاریخ تھی وہ مجھے ظاہر ہے کہ نہیں ملی۔ یہ تو عموماً ایسا بھی ہوا، ایک شاعر تھے شاید سرور ڈنڈا، ان کی میموریل سوسائٹی، انہوں نے بھی ایک کتاب شائع کی ہے، تو اس میں حیدرآباد کے جو شادی بیاہ کے ڈھولک گیت ہیں، تو علاقے کے حساب سے ہوا۔ لیکن یہ کہ ہاں، مجھے اس بات کا اندازہ ہے کہ اردو میں گیت پر، اور شادی بیاہ کے گیت بھی اسی ذیل میں آتے ہیں، کہ وہ ایک ذیلی صنف ہے، یہ اپنی طور پر کوئی صنف نہیں ہے۔ دوسرے صحرے اور گیت میں فرق یہ ہے کہ صحرے میں میٹر کا ہونا، زمین کا ہونا، ردیف قافیے کا ہونا ضروری ہے، گیت کے لیے کوئی پابندی نہیں۔ گیت کے لیے جو ہے وہ، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جتنے بڑے بڑے شعراء ہیں، انہوں نے صحرے تو لکھے ہیں لیکن گیت نہیں لکھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے گیتوں کو عوامی زبان سمجھ کے اس قابل نہیں سمجھا کہ اس پہ کوئی توجہ دی جائے، اور اس کی دو وجوہات ہیں۔ میں نے ایک کا ذکر پہلے کیا تھا کہ ادب عالیہ اسی چیز کو سمجھاتا ہے جس میں فلسفے کے نکات بیان کی جائیں، یہ جذبات۔ تو ظاہر ہے چونکہ گیت اس صفت سے محروم ہے اور خواتین سے متعلق ہے، اس لیے گیت پر بہت طویل عرصے تک کوئی توجہ نہیں دی گئی۔ ایک نام جو میں لوں گی وہ نذیر اکبر آبادی کا ہے۔ اس کے بعد گیت کا ریوائول جو ہوا ہے وہ صحیح معنوں میں ترقی پسند تحریک کے زمانے سے ہوا ہے، یعنی کہ پچھلی صدی کے ابتدا سے ہوا ہے۔ اور اس میں جو انہوں نے ظاہر جو گیت لکھے انہوں نے عوامی زبان کو، کیونکہ ظاہر ترقی پسند تحریک کا سب سے بڑا فوکس یہ تھا کہ ہم عوامی زبان میں لکھیں گے، شرفا کی، اشرافیہ کی، محرم مفرس زبان نہیں لکھیں گے، یہی سر سے تحریک کا اثر بھی تھا۔
اسی لیے گیت پر اتنا زیادہ یہ سمجھ لیں اتنی زیادہ توجہ نہیں دی گئی. دوسری بات یہ ہے کہ گیت پر اب جب میں نے ریسرچ شروع کی تو یہ بات میرے علم میں تھی کہ گیت پر سب سے پہلا مضمون ڈاکٹر وزیر آغا کا ہے، اور اس کے بعد جنہوں نے باقاعدہ طور پر اس موضوع پر پی ایچ ڈی کیا ہے، اور میں نے خاتون سے بہت پہلے سے واقف بھی ہوں، ڈاکٹر بسم اللہ نیاز، اب پتہ نہیں حیات ہیں کہ نہیں ہیں، اور ان کی گیت پر ایک کتاب موجود ہے، وہ پی ایچ ڈی کا ان کے مقالہ ہے، جامعہ کراچی سے انہیں ملا ہے، اور اس پہ بہت سے سارے اساتذہ کے ساتھ انہوں نے کام کیا ہے، جو کہ میرے بھی استاد رہے ڈاکٹر عبداللہ صدیقی صاحب. تو یہ گیت پر باقاعدہ ایک مبسوط کتاب ہے جو اردو میں لکھی گئی ہے، اور میرے ان کتابیں پہلی کتاب ہے جو صرف اسی موضوع پہ لکھی گئی. دوسرے شعراء نے جیسے وزیر آغا نے بھی لکھا ہے، لیکن انہوں نے ذیلی طور پر اس کا تذکرہ کیا ہے، ان کی کتاب کا یہ پورا موضوع نہیں ہے. اسی طرح محمد حسین آزاد کا بھی انہوں نے ذکر کیا ہے کہ محمد حسین آزاد نے امیر خسرو کا جب ذکر کیا ہے تو چند سطور ان کے بارے میں لکھ دی. تو لہٰذا میں اس بات کے لیے ظاہر کہوں گی کہ گیت ابھی تک یعنی کہ مبسوط اس پہ کوئی تحقیق ہو، کیونکہ ظاہر اس کے لکھنے والے یا مصنفین کے بارے میں پتہ چلانا آسان نہیں ہے، اور میرا خیال ہے اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ اس طرح کی جو تخلیقات ہوتی ہیں ان کے لکھنے والے ان کے خالق عوام ہوتے ہیں، تو لہٰذا ظاہر ان کے بارے میں معلوم کرنا بہت مشکل ہے. لیکن یہ کہ ابھی تک گیت پہ کوئی ایسی ڈاکٹر بسم اللہ نیاز کی کتاب کے علاوہ مجھے کوئی مبسوط کتاب نہیں ملی جس پر صرف گیت کے موضوع پہ تحقیق ہو. ڈاکٹر بسم اللہ نیاز نے تو ہر طرح کے گیتوں کے تقریباً ہر گوشے کو انہوں نے چھان مارا ہے، جس میں کہ میرا کے گیت، بھگت کبیر کے گیت، بھکتی گیت جو کہ ہندی زبان کے، ہندی میں تو ظاہر ہے گیت کی روایت بہت مضبوط ہے، اردو میں نہیں ہے معذرت کے ساتھ، اور ظاہر ہے اس کی ایک وجہ یہی ہے کہ چونکہ یہ خواتین سے مخصوص ہے، اور چونکہ یہ عوامی زبان ہے، اور چونکہ اس میں فلسفہ نہیں ہے، اس لیے اس کو کوئی بہت بڑی ادب عالیہ کی صنف نہیں مانا جاتا. اسے پلپ فکشن آپ کہہ سکتے ہیں، پاپولر یعنی فکشن تو نہیں، پلپ پوئٹری کہہ لیجیے آپ اسے کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ کہ بہرحال یہ بڑے سطح کا اسے آپ ادب نہیں کہہ سکتے. تو بس مجھے یہی کہنا تھا. شکریہ بہت. السلام علیکم. یہ جو آج کا موضوع ہے بہت سی یادیں لے کر آیا ہے میرے لیے، اور بہت ہی کیا کہتے ہیں کہ انٹرسٹنگ ہے. یہ جو شادی بیاہ تو آپ کو پتہ ہے، تو جب سے دنیا بنی ہے، جب سے یہ سلسلہ چل رہا ہے، اور لازمی طور پہ شادی بیاہ کے موقع پر ہر کلچر میں اس کے کچھ لوازمات ہوتے ہیں، کوئی نہ کوئی گیت یا اس طرح کے چیزیں ہوتی ہیں. تو بہرحال میں اپنے زیادہ نہیں جاؤں گا، لیکن جن چیزوں سے میں متاثر ہوا اور بچپن سے سنتا آیا ہوں اس کی تھوڑی سی جھلک میں دینا چاہتا ہوں. پنجاب، چونکہ میری پیدائش پنجاب کی ہے، لاہور کی ہے، اور وہاں ہم نے بے شمار اور خاص کر اردو اسپیکنگ گھرانے یا پنجابی گھرانوں میں آنا جانا رہا ہے. ان کی شادی، ان کے طور طریقے ہم نے دیکھے ہیں. تو میں نے یہ وہاں جو بچپن سے دیکھ رہا ہوں ان کا نوٹ کیا کہ وہ شادی اور بیاہ کا تصور ان کا ایسا ہے کہ کم از کم ایک ہفتہ پہلے مہمان آنا شروع ہوتے ہیں جو قریبی ہیں، ڈیلی روزانہ کی بنیاد پر وہاں دعوتیں ہوتی ہیں. اور جب دلہن کو کہتے ہیں مایوں بٹھاتے ہیں یا اپٹن لگاتے ہیں تو وہ اس کو پردے میں رکھ دیتے ایک ہفتہ تک، تو وہ بیچاری باہر نہیں آ سکتی. تو اس دوران ڈیلی روزانے کی بنیاد پر گیت شروع ہوتا ہے، اور اس کے لیے ڈھولکی کا انتظام لازمی ہوتا ہے. تو یہ میں نے اپنے تجربات کی بنا پر کہہ رہا ہوں. اردو اسپیکنگ گھرانے بھی اسے متاثر ہوئے، اور وہاں بھی ہم نے دیکھا کہ جی وہ اسی طرح کے رسم و رواج ایک ہفتہ پہلے. ہمارے یہاں بھی جو بہنوں کی شادیاں ہوئیں تو ہمارے یہاں بھی داری کا کافی لمبا سلسلہ چلتا تھا. ایک ہفتہ لازمی جو قریبی مہمان تھے یا رشتے دار تھے، دوست، وہ وہیں رہتے تھے. اگر سونا ہوتا تھا تو ہم لوگ کیا کرتے تھے، ان کے محلے میں ایک دوسرے کے
کو یوز کرتے، ان کے گھر میں ایک کمرہ لے لیا، مہمان وہاں سو رہے ہیں، تو اس طرح یہ سلسلہ چلتا رہا۔ اب تو خیر بالکل چینج ہو گیا، اب تو میرے خیال میں ایک رات کی شادی ہوتی ہے، جب وہ ہال جاتے ہیں دیٹس اٹ، ایک دن ولیمہ ایک رات، اور ایک رات کو شادی، یہ ہوتا۔ تو کچھ گانے میں نے بڑا لکھے ہیں جو کہ ایک ایک پہلے، سب سے پہلے جب میں متاثر ہوا گانا، مجھے بابل فلم تھی، دلیپ کمار، نرگس اور منور سلطانہ گارڈمن، ہاں جی، یہ بابل فلم دلیپ کمار کی بہت ہی مشہور رہی ہے، بلیک اینڈ وائٹ۔ تو یہ ہم نے بھی میرے خیال 2 3 دفعہ تو میں بچپن میں بھی دیکھ چکا ہوں، اس کے بعد بھی دیکھی ہے۔ تو اس کا یہ گانا، گانے تو سارے ہی اس کے زبردست ہیں، لیکن ایک ایک وہ گانا مجھے، حسن والوں کو نہ دل دو، وہ ایک بہت ہی مشہور گانا ہے۔ لیکن یہ جو بابل کا گانا ہے، یہ مجھے بڑا پسند ہے، چھوڑ بابل کا گھر موہے پی کے نگر، آج جانا پڑا، آج جانا پڑا۔ تو یہ اس میں وہی وہ دیکھا جائے تو ڈھولک ہوتی تھی، اور اس کے بعد لڑکیاں سب مل کے گاتی تھی، یہی اسی طرح کا سین جو ہے وہ ہم اکثر دیکھنے ملتا تھا۔ اس طرح پنجاب کے کچھ گانے بڑے مشہور ہوئے ہیں، جس میں آپ کو بتاؤں کون کون سے ہیں۔ واہ، ایک ہے گانا بابل دا ویڑا چٹ کے ہو کے مجبور چلی، یہ گانا بہت بہت یہ بھی مشہور رہا۔ جو سب سے زیادہ مشہور گانا ہے وہ ہے فلم کرتار سنگھ، یہ وارث لدھیانوی نے یہ گانا لکھا ہے، اور یہ میرے خیال میں ایور لاسٹنگ ہے، بہت ہی پسند کیا جاتا ہے۔ دیساں دا راجا میرے بابل دا پیارا، امبڑی دے دل دا سہارا نی ویر میرا گھوڑی چڑھیا، گھوڑی گھوڑی چڑھیا۔ تو یہ گانا تقریباً ہر شادی میں یہ جو گاتے ہیں، اور میں نے بتایا نا کہ جن کو گانا نہیں بھی آتا، جو وہ بھی، وہ لڑکیاں بھی بیچ میں شامل ہو جاتی تھیں۔ تو بہرحال یہ ایک اچھا آپ کا ٹاپک ہے، اسی طرح کے ٹاپک آپ لاتے رہیے تو کچھ ہماری پرانی یادیں تازہ ہو جائیں، اور ہم بھی کچھ انجوائے کر سکیں۔ بہت شکریہ۔ جی عارف۔ جی جی الحمد للہ، السلام علیکم حاضر۔ ہمارے بیشتر حضرات تعارفی طور پہ تو ان گانوں کو متعارف کرا چکے ہیں ہم سے، ان کی تاریخ بتا چکے ہیں، ان کی تفصیل بتا چکے ہیں۔ حقیقت صرف یہی ہے کہ یہ گانے جو ہیں یہ ہماری لوک ادب کا ایک بہت بڑا حصہ ہے، اور لوک ادب بھی ایک تہذیب ہے، جیتی جاگتی تہذیب ہے، اور یہ مقامی تہذیب کو اجاگر کرتے ہیں یہ گانے۔ ہندوستان جیسی جگہ میں تہذیب بدلتی، ہر 100 کلومیٹر 70 کلومیٹر میں تہذیب بدل جاتی ہے، آوازیں بدل جاتی ہیں، تلفظ بدل جاتا ہے، زبان بدل جاتی ہے، کلچر، رہنے سہنے کا طریقہ بدل جاتا ہے۔ لہذا یہ انٹائرلی لوکل جو تہذیب ہے اس کی نمائندگی کرتے ہیں یہ گانے، اور اس میں کوئی ردیف قافیے کی پابندی نہیں ہوتی۔ عموماً میرے خیال میں یہ جو خواتین ہیں یہ انہی کی بناوٹ ہے، انہوں نے اس کو ترتیب دے رکھا ہے، اور ایک ہی جملے کو بار بار تمام مختلف عزیزوں سے متاثر کر کے اس کو دہراتی رہتی ہیں۔ سب سے خوبصورت بات اس میں یہ ہے کہ اس میں نغمگی بہت ہوتی ہے جب یہ سب مل کے گاتے ہیں، چاہے الفاظ کچھ بھی ہوں، کتنے ہی معمولی کیوں نہ ہوں، لیکن وہ جو سما بنتا ہے لوگوں کے ساتھ مل کے گانے کا اور ڈھولک کی تھاپ پہ آواز لگانے کا، وہ نغمگی جو پیدا ہوتی ہے وہ ایک بڑی خاص بات ہے، بڑی خصوصیت اس کی ہے۔ تو جناب میں مزید تفصیل کی ضرورت تو نہیں ہے، آپ لوگوں نے بہت بہت تفصیل بتا دی اس کی، فلسفیانہ گفتگو بھی اس کی ہو گئی، اوریجن بھی، تاریخ بھی کی باتیں بھی ہو گئیں۔ میں نمونے کو سنا سکتا ہوں آپ تو پہلا نمونہ میں پیش کرنا چاہوں گا حیدرآباد سے۔ ذرا صرف دیکھیے گا کتنی خوبصورت یہ زبان استعمال کی انہوں نے۔ یہ مختلف موقعوں پہ گائے ہیں، بچوں کی پیدائش پہ گائے جاتے ہیں، نہ صرف شادی پہ، پیدائش پہ گائے جاتے ہیں، یا پھر اب کہیں رومانی ہجر کے گیت بھی ہیں اس کے اندر میں، اور شادی بیاہ کے گیت تو ہیں ہی ہیں۔ تو حیدرآباد میں مہندی کے موقع پہ
ذرا غور کیجیے گا، یہ الفاظ ہیں، اس میں تکرار جو ہے وہ بڑھا دی جاتی ہے، مین باڈی ایک ہی رہتی ہے۔ وہ کیا ہے؟ دلہن گاؤں کا گنوار دلہن بولتی نہیں، او دولہا گاؤں کا گنوار دلہن بولتی نہیں، چپل چھوڑتا بھی نہیں بوٹ پہنتا بھی نہیں، چپل چھوڑتا بھی نہیں بوٹ پہنتا بھی نہیں، دولہا گاؤں کا گنوار دولہا بولتی۔ اب یہ چلا، اب دولہا گنوار تو پھپھی گنوار تو مما گنوار تو ننا گنوار چلتا رہے گا۔ اس پر بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ دولہا کے ساتھ یا جب مہندی لگائی جاتی ہے تو سمندن کو بھی بلایا جاتا ہے تقریب میں شرکت کرنے کے لیے۔ اب سمندن جب آ جاتی ہیں تو ان کی اچھی خاصی پذیرائی ہوتی ہے الفاظ کے ذریعے۔ وہ پذیرائی کیا ہوتی ہے غور کیجیے گا، کہتے ہیں ادرک کا چوبا چبا دوں گی سمدھن جانے نہ دوں گی۔ چوبا مانے کینڈی، ادرک کا چوبا چبا دوں گی سمدھن جانے نہ دوں گی، جانے نہ دوں گی۔ ہماری سمدن کو چوڑیوں کا شوق ہے، ہماری سمدن کو چوڑیوں کا شوق ہے، چوڑی والے سے نکاح پڑوا دوں گی، جانے نہ دوں گی۔ اس طرح وہ ان کو کھینچا جا رہا ہے ان کو، یہ حیدرآباد میں کی تہذیب میں شامل ہے۔ اچھا، اب اس کے بعد پھر ایک رسم ہے جو بہار اور یو پی کے بارڈر میں ادا کی جاتی ہے۔ وہ دولہا دلہن جب پہلی بار ملتے ہیں تو ایک دوسرے کا چہرہ کیسے دیکھتے ہیں، تو اس میں بیچ میں قرآن رکھا جاتا ہے، دولہا دلہن کے اوپر ایک لال چادر چڑھا دی جاتی ہے، اور دولہا قرآن کی قل هو اللہ احد پڑھ کے دلہن پہ دم کرتا ہے، اور پھر بیچ میں آئینہ رکھا جاتا ہے، اس آئینے میں دلہن کی شکل کو دولہا دیکھتا ہے۔ اس کے اوپر ہے، اس کے اوپر گانا دیکھیے گا، گانا کیا ہے؟ میری ہریالی گھونگھٹ کھول، میری ہریالی گھونگھٹ کھول راج دلاری گھونگھٹ کھول، گھونگھٹ کھول منہ سے بول راج دلاری گھونگھٹ کھول، بابا کی پیاری گھونگھٹ کھول مما کی پیاری گھونگھٹ کھول، میری ہریالی گھونگھٹ کھول۔ اس طرح اس میں تمام عزیزوں کے نام لگا دیے جائیں گے، پھپھی کی پیاری، ماما کی پیاری، نانا کی پیاری، لگتا چلا جائے۔ اچھا، اب آتا ہے اتر پردیش۔ اتر پردیش میں جب دولہا کی تیاری ہو رہی ہے اور سیرے کی خوشی کے موقع پر یہ گانا گایا جا رہا ہے، بنرا بنا ہے آج روپ کا، بنرا بنا ہے آج روپ کا دادا صحرا سونے ماتھے پر، ریشم کا چولا اٹلس کا کرتا کلگی ہے ماتھے پر، دادی واری جامے اماں لے بلائیں، دادی واری جامے اماں لے بلائیں، بہنے باندھے صحرا گائیں منگل گائیں، بنرے کی گاڑی جھوم کے نکلی براتی چلے جھوم کے۔ اس قسم کے گانے یہ بہار اور یو پی کے بارڈر میں گائے جائیں۔ مہندی اور روپٹن کے گیت یہ بھی اسی علاقے کے گانے ہیں۔ میری ہری پتی توڑ کے میری ہری پتی توڑ کے لائے، سل پہ پیسی مہندی، بوا پیس کے چاچی کھولی، بوا پیسی چاچی کھولی، رچ گئی دلہن کے ہاتھ، مہندی کا رنگ گہرا آیا، ساجن کا دل بھایا، اپٹن لاؤ سندل لاؤ اور مل کے روپ نکھارو، آج ہماری بیٹی کرے گی سسرال کی بیٹی جائے گی۔ اس قسم کے گانے ہیں۔ اچھا، رخصتی کے گیت، باب المورن ایت چھوٹو جائے تو بہت مشہور ہے، آپ لوگوں نے سنا ہی ہوگا، لیکن اس میں مزید ایڈ کیا گیا ہے، جس آنگن میں چڑیا چہکی وہ آنگن تم نے چھوڑ دیا، بھیا روئے بھیا روئے ماں کل پہ بہنا دکھ کے روئے، کہے کو بیاہی 32 پر آئی، کہے کو ہم نے بھیجا، جاؤ بیٹی اپنے گھر سدھارو، بابل کی دعائیں ساتھ ہے۔ اب بہار آتے ہیں، بہار میں انٹر ہوتے ہیں یہ ہے ہلدی اور اپٹن کی گیت۔ پترا میں لکھ دیا چٹھی ہو، یہ پیور بہاری الفاظ، پترا میں لکھ دیا چٹھی ہو، نیا آئے لے سانوریا، بنا کے سجا کے سانوریا،
बन्नी के मारे ला नजरिया, बबुआ की माई के जगमग थारा, हुआ चांद जैसे देखो देव देवरिया, गावे मंगल गोरी के गीत जागे। इस किसी भी गाने को माने हो या ना हो, बहरहाल चलता रहता है। एक है जरा महजिब किस्म की, इसमें गालियां भी आती हैं, स्पेशली बिहार में तो गालियां बहुत चलती हैं। एक जरा महजिब गीत है, वो है मशरकी यूपी और मरकजी यूपी में, वो जरा खूबसूरत गीत है। वो कहते हैं कि बड़ी धूम गजर से आयो रे बना, बड़ी धूम गजर से आयो रे बना, अ- अम्मा की गलियां होके आयो रे बना, अम्मा की गलियां होके आयो रे बना, अम्मा तुझ पे वारी रे बना, बड़ी धूम गजर से आयो रे बना, बड़ी धूम गजर से, मालन की गलियां होके आयो रे बना, ओ मालन की गलियां होके आयो रे बना, मालन तुझ पे वारी रे बना, बड़ी धूम गजर से आयो रे बना, बड़ी धूम गजर से आयो। ये थे मुख्तलिफ किस्म के गीत जो मैं गैदर कर सका, कुछ रिकलेक्ट कर सका, कुछ मैंने सुने हैं, कुछ मुझे याद थे, कुछ मैंने कलेक्ट किए, और इस सब मैं ये पेश कर रहा हूँ। जी बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम तमाम हाज़रीन महफिल को। थिंक शादी ब्याह के गीत गाने के लिए ऐसी खातून को बुलाया गया है जिसने कभी शादी ब्याह के गीत नहीं गाए। मैं पीछे बिल्कुल सबसे आखिरी नशिस्त में बैठ के जो वो सिर्फ एक प्रिटेंड कर रही होती थी कि मैं तालियां बजा रही हूँ, और ये सोचती होती थी कि ये कब ओवर होगा और कब खाना मिलेगा। तो मुझे कभी इनमें दिलचस्पी नहीं आई, लेकिन मैं लिरिक्स हमेशा गौर से सुनती थी और उनको उनमें दिलचस्पी लेती थी। तो शायद वो शुरू से ये था कि शायरी क्या हो रही है, तो ये लेकिन गाने में कभी दिलचस्पी नहीं थी। सबने बहुत अच्छा बोला और सबने बहुत अच्छी बातें की और बहुत सीखने को और सुनने को मिला, और जिन्होंने गुनगुना के अपनी बात कही तो उन्होंने तो चार चांद लगा दिए। लेकिन आखिर में बोलने का नुकसान यही होता है कि जो आपको कहना होता है वो शायद सब पहले कह चुके होते हैं, चाहे वो शादी ब्याह के गीतों की तारीख हो या उनके उनमें जो शायरी का मेयार होता है उसके बारे में बात हो, उनमें क्या कोई अरूज का ख्याल रखा जाता है, कोई मौजूनियत होती है कलाम में, उनके शायर कौन होते हैं, ये सारे आई थिंक आप लोग जिक्र कर चुके हैं, और अपनी अपनी यादें भी यहाँ पे आपने शेयर की हैं जिनको सुनकर बहुत अच्छा लगा। जो मैं बात करना चाह रही थी वो भी शायद थोड़ी सी अभी हसनी भाई ने आखिर में थोड़ी सी उसी बात की शायद बात कर दी। जो मेरे मजमून का उन्वान था वो, उसको मैं उर्दू में तर्जुमा करना मुझे मुश्किल लग रहा था उस उन्वान को, वो यही था कि शादी ब्याह के गीतों में क्रिंज कंटेंट। तो मुझे क्रिंज कंटेंट को उर्दू में तर्जुमा करना मुश्किल लग रहा था, लेकिन शायद वही एतराज जो थोड़ा सा अजीब हो, और मवाद जो मैं सुनती थी कभी और मुझे मेरे कानों को अजीब लगता था कि ये क्या बातें हुई हैं। तो तो वो उनके बारे में मैं बात करूंगी। जिस तरह बिल्कुल जिस तरह हमारी नर्सरी राइम्स जो कि बेहद मशहूर होती हैं, लेकिन अगर आप उन पे के भी अल्फाज पे और गौर करें तो उनमें बहुत क्रिंज कंटेंट पाया जाता है, जो जिसमें अजीब अजीब पॉलिटिकल हवाले भी हैं और डार्क हिस्ट्री के हवाले भी हैं और रेशियल स्लर्स भी हैं। तो कुछ इसी तरह का मुझे शादी ब्याह के गीतों के कंटेंट के ऊपर भी कभी कभी एतराज रहा है कि उसमें, और ये सारे गीत जिनका मैं जिक्र करूंगी वो नेसेसरली शादी ब्याह के गीत नहीं हैं, लेकिन वो सब ढोलकियों में गाए जाते हैं और इससे वो शादी ब्याह के गीत बन गए हैं। जरूरी नहीं है कि वो हमारी शादी ब्याह के गीतों की कॉपी से आए हो। पुराने जमाने में कॉपी भी रखी जाती थी शादी ब्याह के गीतों की, शायद आप लोगों को याद हो, उस जमाने में इंटरनेट वगैरह नहीं होता था तो लोगों के पास एक कॉपी होती थी। अ, तो पहला जो मेरा इतराज है वो है ऐसे मजहबी हवाला जात शादी ब्याह के गीतों में जो गैर जरूरी हो। तो इन गीतों में जो बुनियादी तौर पे हंसी मजाक और सैर तफरी के लिए गाए जाते हैं, तो जब मुकद्दस नामों को बेतकल्लुफी से इस्तेमाल किया जाता है तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता। उसकी सबसे बड़ी मिसाल तो वो कवाली है जो अमजद साबरी ने पढ़ी है, मैं पढ़ी कहूँगा, और वो है अली के साथ है जहरा की शादी। बहुत मकबूल है, बहुत शादियों में उसको ढोलकी के ऊपर गाया जाता है। मुझे जो है इन मुकद्दस हस्तियों का नाम इस तरह से इस्तेमाल करना अच्छा नहीं लगता। और पाकिस्तान के जो ये टीवी शोज होते हैं, सुबह के मॉर्निंग शोज, उसमें भी ये
ये कवाली ली गई और इसके ऊपर ऐसे एक्टर्स और एक्ट्रेसेस की शादी करवाई गई जो कि वो दोबारा शादी करवा रहे थे, उनकी ओरिजिनल शादी नहीं थी, वो पहले से 10-10 साल से शादीशुदा थे। तो इस पे बहुत बड़ा एक कंट्रोवर्सी भी बनी और वो उस पे बहुत एतराज हुए जो मेरे ख्याल में बिल्कुल बजा थे। इसी तरह और गाने हैं जो हम लोग बगैर सोचे समझे, इवन मुझे तो रसूल पाक का साया के ऊपर भी एतराज है, क्योंकि मुझे लगता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बगैर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहे नहीं लेना चाहिए, और इस तरह तालियों की थाप के साथ और ढोलक के साथ उनका नाम, और मुझे रसूल पाक का साया मुबारक, मुझे उन बोलों की भी तुक समझ नहीं आती। इसी तरह मुझे अली दा पहला नंबर कहने पे भी दमादम मस्त कलंदर के मुझे सारे सारे बोलों पे एतराज है। अली दा पहला नंबर, अगेन अली, हजरत अली का नाम इस तरह से लेना इतना कैजुअली मेरे नज़दीक बहुत काबिल इतराज है। इसी तरह दमादम मस्त कलंदर में जब लोग ये गाते हैं माओ को पीरा बचने देना, मुझे बहुत अफसोस होता है कि ये सरीहन शिरक है। तो ये वो सारा कंटेंट है जो हिस्टोरिकली चल रहा है और हम लोगों ने उसको एज इट इज अपनी मेमोरी से अपना लिया बगैर कभी भी इसके बारे में सोचे हुए कि हम क्या गा रहे हैं। इसके बाद वो फिर सारे कंटेंट या वो सारा गानों का मवाद जो कि सास बहू के तस्हीक और ये ससुराली रिश्तेदारों के बारे में फक्कड़पन और एक फक्कड़ मजाक किया जाता है, तो उसकी जो मेरा ख्याल है जो उसका ओरिजिन है वो ये है कि पुराने ज़माने में मिरासी और भांड जो थे वो आते थे और वो गाया करते थे, और उनका जो मिज़ाह होता था ज़ाहिर है वो कोई म्यारी नहीं होता था, वो आमियाना होता था, शौकियाना होता था, उन्हें ताली भी चाहिए होती थी, वो इन फप्तियों से ही जो है वो अपनी जगह बनाते थे। तो तो वो ऐसी काबिल इतराज बातें करते थे, और वही गीत जो उनके शायद गाए हुए थे वो फिर थोड़े सिंप्लीफाई होके हमारी खवातीन ने भी गाना शुरू कर दिए, बच्चियों ने भी गाना शुरू कर दिए, और उनमें बहुत मेरे हिसाब से काबिल इतराज बातें होती हैं। और जब मैं सुना करती थी तो मुझे हैरत होती थी कि ये हाउ डू पीपल गेट अवे विद दैट। तो अब जैसे वो शारा रारा शाएं शाएं हो रही थी रेल में, आपने ये गाना सुना होगा, बहुत हमारे बचपन का गाना है। उसमें हर डब्बे में वो ससुराल का एक रिश्तेदार बिठाते थे जो कि कोई बहुत अजीब काम कर रहा होता था, कि पहले डब्बे में देवर सारे बैठे थे, गुंडागर्दी गुंडागर्दी हो रही थी रेल में। और इसी तरह एक गाना है समधन बुरा ना मानो सुबह को गाय कटेगी, तो उसमें जो है वो गाय की आंखें निकलेंगी, समधन के टॉप्स बनेंगे, गाय की खाल निकलेगी, समधन का सूट बनेगा। तो समधन ने को की जिस तरह से उन्होंने ड्रेसिंग की है, बेचारी समधन का जो हशर लगाया है वो देखने सुनने के काबिल है। तो कोई ये कह सकता है कि ये गीत शायद दूल्हा और दुल्हन वालों के दरमियान अजनबियत की दीवार कम करने के लिए और बेतकल्लुफी पैदा करने के लिए शायद गाए जाते थे, लेकिन मुझे तो इनमें से कुछ गीतों का शुमार निरी बदतमीजी में होता है। तो ये अभी हमारे मंसूर भाई ने ये समधन का चौबा अदरक का चौबा चबाऊंगी, हमने जो अपने जमाने में सुना था वो ये था कि समधन का डोला निकालूंगी मैं तो जाने ना दूंगी। तो वो शायद वो अदरक का चौबा तो शायद वो चेंज हो जाते हैं ना लिरिक्स वक्त के साथ, और इसके लिरिक्स जिस तरह चेंज हुए, क्योंकि ये मैंने 80s में सुना हुआ है जब मैं काफी यंग थी, तो उस जमाने में जब मैं शादियों में बिल्कुल पीछे बैठी होती थी तो वो ज़िया उल हक का दौर था। तो वो ये नहीं कहते थे कि दुल्हन की अम्मा को किसी किस चीज का शौक है, उन्होंने कहा था शायद पता नहीं किससे शादी करवा दूंगी, उन्होंने अभी इस बात का जिक्र किया था। लेकिन हमारे जमाने में गाया कहा जाता था कि दुल्हन की अम्मा को दूल्हे की अम्मा को तकरीरों का शौक है, ज़िया हक से शादी करवा दूंगी मैं तो जाने ना दूंगी। तो ये इस तरह से लिरिक्स जो थे वो सोशो पॉलिटिकली सिचुएशन के साथ भी चेंज होते रहते थे, और उसी वक्त पांच दफा तो उसी वक्त एक्सटेम्पोर लिख लिए जाते थे सिचुएशन के लिहाज से। इसी तरह जब एंड जो होता था वो हमेशा हर माल मिलेगा दुआने पे होता था, जिसमें सारे दूल्हा के पूरे खानदान को या दुल्हन के पूरे खानदान को दुआने में भेज दिया जाता था, दुल्हन की अम्मा दुआने, दूल्हा की अब्बा दुआने। तो ये अल्टीमेट थी इंसल्ट्स जो दे यूज्ड टू थ्रो देम एट ईच अदर। फिर आपने नंदोया और सरोता का डेफिनेटली जिक्र किया। वो अगर वाकई कोई पखराटी, क्योंकि जो नंदोई होता है वो फुप्पा भी होता है, तो अगर कोई पखराटी किस्म का नंदोई बैठा हो तो वो तो अपना फुप्पापन दिखा देना उस वक्त। तो लेकिन ये डेफिनेटली ये गाना भी बिल्कुल एक पिन पॉइंट करके आप एक शख्स को कह रहे हैं, तो आई थिंक सोच समझ के कहें। और अगर फुप्पा का हिस्से मिजाज अच्छा नहीं है, और हमने ऐसे फुप्पा देखे हैं, तो मसला हो सकता है। और फिर वो जामन के पेड़ तले खोया मेरा बटवा, दूल्हे की अम्मा ने चुराया मेरा बटवा, तो हर हर चीज दूल्हे की अम्मा बेचारी चुराती थी।
इसके बाद जो क्रिंज कंटेंट मुझे लगता है वो ऐसे गाने हैं जिसमें दुल्हन को मिल्कियत बनाकर या लड़की को मिल्कियत बनाकर पेश किया जाता है। अम, वो हमें सबको याद होगा कि हम तोरे बाबुल खूंटे की गैया, सबने गाया है। और वो खूंटे की गैया जो था वो शायद दिमाग में ड्रिल हो गया था कि लड़कियां जो हैं वो जहां बांधो वहां बन जाती हैं। तो आई थिंक बहुत ही रिग्रेसिव बोल थे। और अभी एक फिल्म है जो 2-3 साल पहले ही आई, और मुझे वो फिल्म तो बहुत पसंद आई और मैंने 2-3 दफा देखी है। और उसका वो ये गाना भी मुझे बहुत पसंद है। और इस गाने के बोल हैं, दिलबरों मुड़ के ना देखो दिलबरों। लेकिन उसमें ये जो 2 लाइनें हैं आई थिंक रिग्रेसिव हैं। उसमें कहा गया है कि फसलें जो काटी जाएं उगती नहीं हैं, बेटियां जब ब्याही जाएं मुड़ती नहीं हैं। तो मेरा ख्याल में कि ये आजकल के माहौल के लिहाज से रिग्रेसिव हैं। और इट्स नॉट अ शादी इज नॉट अ वन वे स्ट्रीट, उसमें जो है वो इट्स नॉट अ डेड एंड। फिर तीसरे नंबर पे वो क्रिंज कंटेंट आता है जहां दुल्हन के साथ ससुराल वाले जो हैं वो उनको दूल्हा को बुरा सलूक करने की तरगीब दे रहे होते हैं। तो एक गाना था, अगेन मेरे बचपन की यादें हैं ये, कि वो था, भैया मेरे भाभी को तुम ना जलाना। तो उसके बोल थे कि भैया भाभी तुमसे कहेगी, मेकअप ला दो ला के ना देना, चूल्हे की राख मलवाना। तो वो हर चीज जो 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 वो आपको लाके, तो वो उसका उसने ऑल्टरनेट पेश किया है कि अगर वो कपड़े लाके देने का कहेगी तो आप जो है वो उसे पता नहीं आटे की बोरी बंधवाएं। और तो ये दिलचस्प है। आई मीन टीजिंग, लेकिन कोई बुरा भी मान सकता है। और फिर इसी तरह एक फिल्म थी पाकिस्तानी, उसका नाम था आस, बहुत मशहूर फिल्म थी और शबनम उसमें थी। तो उसमें एक गाना था जो बहुत मशहूर हुआ था, लाख नखरे दिखाओ सर झुकाना पड़ेगा। तो उसके बोल भी अगर आप देखें तो उसमें यही है कि तुमको दिन रात चूल्हा जलाना पड़ेगा। और तो उसमें भी वो भी इट्स अ पॉजिटिव टीजिंग, इतना बुरा नहीं है। लेकिन अगेन थोड़ा भाइयों को तरगीब दी जा रही है कि दुल्हन को थोड़ी सख्ती से तो जहाँ ये होता है वहीं पे ऐसे भी गाने होते हैं इसमें दूल्हे के लिए बहुत इंसल्ट्स होते हैं। अभी जो मैंने ऊपर जिक्र किया था वो दूल्हा की फैमिली के लिए इंसल्ट्स थे, या दुल्हन की फैमिली के लिए, इसमें डायरेक्ट दूल्हे के लिए इंसल्ट्स होते हैं। तो आड़ा पाजामा रेशम का कमरबंद सैया कहाँ गए थे। तो सारा सैया को जहां जहां भेजा गया, सैया जो था वो कुछ उल्टा सुल्टा करके आ गए। और तो इसलिए एक बहुत ही डूफस से सैया का दिमाग में तस्वुर आता है जो कुछ करने के काबिल नहीं है। और उनका हुलिया भी आड़ा पजामा रेशम का कमरबंद वाला है। फिर मैं क्या करूँ राम मुझे बुड्ढा मिल गया, जाहिर है कि शादी ब्याह का गाना नहीं है लेकिन बहुत गाया जाता था। और उसमें भी काफी इंसल्ट्स थी बेचारे पॉसिबल ग्रूम के लिए। सुन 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 दीदी तेरे लिए एक रिश्ता आया है, उसमें भी जो है वो काफी बुरा भला कहा गया था उस रिश्ते के लिए जो लड़की के लिए आया है। और फिर बॉलीवुड के ऐसे गाने हैं जो आप ये कहेंगे ये शादी ब्याह के गीत नहीं हैं, लेकिन मैं पिछले कई सालों से बहुत ढोलकियों में जा रही हूँ और ढोलकियों में जो पहले 5-6 गाने गाए जाते हैं वो यही होते हैं। और मुझे दुआ करके जाती हूँ अल्लाह में कोई ये ना गाए, लेकिन लोग जो है शुरू ही इनसे करते हैं। ये वो गाने हैं क्योंकि इन गाने में आसान है, सबको इनका कैची सा मुखड़ा याद होता है, इसलिए अब ये शादी ब्याह के गाने बन गए हैं। लेकिन इनका जो मवाद है वो मेरे नज़दीक बहुत काबिल एतराज़ है। उसमें पहला गाना है रंग बरसे। तो अगर आपने कभी इस गाने के बोल गौर से सुने हो तो बेहद सजेस्टिव हैं। और पूरे दूल्हा के सामने और उसके घर वालों के सामने ये कहना कि सोए गोरी का यार बलम तर से, मेरा ख्याल है बहुत काबिल एतराज बात है। और इसी तरह वो गाने हैं जिसमें बॉडी शेमिंग की जाती है। तो रंग, जिस्मानी साख्त या ज़ाहिरी शक्ल और सूरत पे तबसरे किए जाते हैं, जैसे मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है। तो आप सबको उसके बोल पता होंगे कि वो किस तरह से उसमें बॉडी शेमिंग की गई है। फिर ऐसे गीत हैं जो बज़ाहिर रोमानवी मालूम होते हैं, और ये भी वो सब शादी ब्याह के गीत हैं जो बहुत ज़्यादा ढोलकियों में गाए जाते हैं, लेकिन अगर आप उनके अंतरों के ऊपर तवज्जो दें तो उसमें हैरान कुन हद तक मसला पैदा करने वाली बातें सामने आपको नजर आएंगी। मसलन राजा की आएगी बारात, पता नहीं ये क्यों शादियों में गाया जाता है, इसके क्या बोल हैं। ये वो किसी ऐसी लड़की के बारे में है जो किसी ऐसे लड़के के शादी में गा रही है जो जिसकी किसी और से शादी हो रही है, तो व्हाट्स द तुक। और इसी तरह कहने को जश्न बहारा हैं। कोई शादी की एंट्री कुछ इसके बगैर मुकम्मल नहीं होती, लेकिन अगर आप उसके बोल सुने तो इट्स अबाउट लॉस्ट लव, पाइनिंग, नॉट बीइंग एबल टू कंज्यूम योर लव, एंड आई डोंट नो व्हाट इज द प्लेस ऑफ इट। खुसूसन जब दूल्हा के अम्मा अब्बा इस पे वॉक कर रहे होते हैं तो आई डोंट नो लोग क्या सोचते नहीं है। फिर ये गाना मुझे बहुत पसंद है, नजर लागी राजा तोरे बंगले पे, क्योंकि बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड गाना है।
اس میں راجا کو کہا گیا ہے کہ اس سے خاتون کو کوئی سروکار نہیں ہے، اس کے بنگلے سے ہے۔ تو میرا خیال ہے بہت ریئلسٹک اور مزے کا گانا ہے۔ تو لیکن ہاں، اسے بھی شادیوں میں بہت گایا جاتا ہے۔ تو یہ میرا خیال ہے وہ باتیں تھیں کہ آپ تصور کریں کہ جس ساس کو آپ نے پہلی دفعہ سلام کیا ہے، یا اس کے گھر میں آپ آئے ہیں اور اسی کے سامنے ڈھولک پہ بیٹھ کے آپ کی بہنیں اس کے بارے میں ایسی باتیں کر رہی ہیں۔ تھوڑا سا اب کم ہو گیا ہے، اور یہ اس طرح کی مقابلے بازی بھی کم ہو گئی ہے، اور تھوڑی سویلائزیشن آ گئی ہے، وچ از گڈ چینج۔ اور میرا خیال ہے باقی بھی اگر سوچ لیں، غور کر لیں، گانے سے پہلے بہت اچھے اچھے گیتوں والے گانے ہیں جو مجھے خود بہت پسند ہیں، ان کا میں ابھی ذکر نہیں کروں کیونکہ میرے پاس وقت کی کمی ہے۔ تو لیکن واقعی ایسے گانے ہیں کہ سن کے مزہ آتا ہے اور دل چاہتا ہے کہ ہم بھی گائیں، لیکن میں اسی وقت گاتی ہوں جب مجھے مجمع کو منتشر کرنا ہو۔ شکریہ۔ بہت بہت شکریہ صوفیہ۔ تو آپ کی اجازت سے پھر ہم